अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है। प्यारे दोस्तों, हमने हमारे चैनल पर कई वजीफे और दुआएं अपलोड की हुई है जिसका फायदा आप उठा रहे होंगे, लेकिन आज मैं आपको सूरह यासीन का एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ जिसे करने के बाद 7 दिनों के अंदर अंदर इंशाअल्लाह ताला आपकी हर जायज हाजत और मुराद पूरी होगी। अगर किसी ने इस अमल को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लिया तो वो शख्स अल्लाह की रहमत के खजाने पालेगा इंशाअल्लाह ताला। बहुत सारे हमारे भाई बहन सूरह यासीन के अमल की पेशकश करते हैं। आप सबको मैं बता दूं कि पूरे यूट्यूब पर सूरह यासीन के जितने भी अमल है उन तमाम में सबसे ज्यादा अमल आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। खास करके अल्लाह ताला के वलियों ने और सूफिया किराम ने जो अमल तहरीर फरमाए हैं वो खास और मुजर्रब अमल ही हमने पेश किए हैं। माशाअल्लाह तमाम अमल इतने असरदार और आजमाए हुए अमल है कि आप इसको अपनी किसी भी जायज हाजत या मुराद के लिए करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको कामयाबी जरूर मिलेगी। हर थोड़े दिनों के बाद मैं सूरह यासीन का वजीफा जरूर अपलोड करता हूँ। खास करके सूरह यासीन के मुबीन के जितने भी अमल है वो तमाम अमल आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। तो आज एक बार फिर लोगों की डिमांड को जहन में रखते हुए ये अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। आज का ये वजीफा भी सूरह यासीन के सबसे पावरफुल वजीफों में शुमार होने वाला वजीफा है। इस अमल को करने के मैं आपको 2 तरीके पेश करूंगा। अमल एक ही है लेकिन इसको पढ़ने के और अमल करने के तरीके 2 है। तो इन दोनों तरीकों में से आपको जो भी ठीक लगे वो एक तरीके से आप अमल कर लेना। बुजुर्गाने दीन इस अमल के बारे में फरमाते हैं कि इस अमल को जो कोई भी अपनी किसी भी काम के लिए करेगा या अपनी जो भी दिली मुराद को या हाजत को पूरी करना चाहता होगा तो इंशाअल्लाह ताला उसको अल्लाह पाक इस अमल की बरकत से कामयाबी अता करेगा। यह अमल की मुद्दत 3 दिन से लेकर 7 दिन तक है। अगर आपको 7 दिनों से ज्यादा भी करना है तो भी गलत नहीं होगा बल्कि फायदा ही हासिल होगा, लेकिन कम से कम 7 दिन जरूर कर लेना। अब यहाँ कुछ लोग सवाल करते हैं कि मुझे ये चाहिए, मेरी ये हाजत है, मेरा ये काम है, क्या मैं ये अमल कर सकता हूँ या कर सकती हूँ? तो ये वजीफा आप जो चाहे वो हासिल करने के लिए कर सकते हैं। ये वजीफा किसी खास हाजत या मुराद के लिए नहीं है बल्कि एक ऐसा अमल है कि दुनिया की हर हाजत या मुराद को पूरी करने का वजीफा है। फिर चाहे आप इस अमल को दौलत पाने के लिए करना चाहते हैं या शोहरत पाने के लिए, बहुत सारा रिस्क पाना चाहते हैं या किसी को अपनी पसंद की शादी के लिए करना है या किसी को बीमारी से शिफा पाने के लिए करना है या किसी आफत या मुसीबत से निजात चाहते हैं या कर्ज से निजात चाहते हैं या किसी को औलाद चाहिए, शादी के सालों बाद भी अगर औलाद की नेमत से महरूम है तो औलाद के लिए भी ये अमल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला ये अमल आपको बहुत फायदा देगा। अगर आप कुछ पाना चाहते हैं, आपका कोई खास मकसद है जो आप किसी भी हालत में पूरा करना चाहते हैं, तो इस अमल को आप अपना मुकद्दर बना ले और फिर देखे कि अल्लाह इस अमल की बरकत से कैसा कमाल जाहिर करता है। किसी को जल्द से जल्द नौकरी या जॉब चाहिए या किसी खास जगह पर जॉब की ख्वाहिश रखते हैं लेकिन असबाब नहीं बन पा रहे हैं, या कोई शख्स आपको परेशान करता है जिससे आप छुटकारा पाना चाहते हैं, तो इस अमल को करना शुरू कर दे। अगर आपसे कोई शख्स या औरत नाराज है या इसको आप मनाना चाहते हैं तो भी ये अमल कर सकते हैं। किसी को शादी के नेक रिश्ते के लिए करना है तो भी कर सकता है। अगर किसी को किसी दूसरे मुल्क में नौकरी या जॉब या स्टडी के लिए जाना है लेकिन कहीं से कोई इंतजाम नहीं हो पा रहा है या वीजा का मसला हो रहा है तो इंशाअल्लाह ताला वो भी हल हो जाएगा। बहरहाल ये वजीफा एक ऐसा वाहिद अमल है जिसको आप दुनिया और आखिरत के किसी भी जायज हाजत और मुराद के लिए कर सकते हैं। अब हमारे हर अमल की तरह इस अमल की इजाजत भी आम है। आपको मुझसे या किसी से इजाजत लेने की कोई जरूरत नहीं है। कोई भी मोमिन भाई बहन इस अमल को बिना इजाजत के कर सकता है। और अगर आप अपने अमल की कामयाबी
کامیابی کے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں صرف ایک مرتبہ آمین ٹائپ کر دے۔ انشاءاللہ تعالی آپ سب کی کامیابی کی دعا کی جائے گی۔ اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرے اور اس ویڈیو کو دل سے لائک کرے اور سبھی بھائی بہنوں تک اس ویڈیو کو پہنچانے میں ہماری مدد کرے۔ تو آئیے سورہ یاسین کی مبین کا ہر حاجت کا پاورفل وظیفہ کیسے کرنا ہے اس کا مکمل طریقہ سماعت فرما لیتے ہیں۔ تو اس عمل کا پہلا طریقہ یہ ہے، اب یہ وظیفے کو ویسے آپ دن میں کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، لیکن کوئی ایک وقت مقرر کرتے ہوئے آپ یہ عمل کو کرتے ہیں تو بہت جلد فائدہ حاصل ہوگا۔ خاص کر یہ وظیفہ اگر آپ صبح فجر کی نماز کے بعد کر لیتے ہیں تو بہت مفید ہے۔ اگر کسی کو اپنے کام کی وجہ سے یا جاب کی وجہ سے وقت نہیں مل پا رہا ہے تو دن میں یا رات میں کسی بھی وقت یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ آدھی رات میں تہجد کے وقت بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اب یہ وظیفے کے لیے آپ پہلے تو فجر کی نماز کو مکمل ادا کر لے، اس کے بعد وہی نماز کی جگہ پر بیٹھ کر کعبہ شریف کی طرف اپنا چہرہ کرتے ہوئے اپنی جو بھی حاجت ہے، مراد ہے، مقصد ہے، اس کا دل ہی دل میں پختہ تصور کر لے۔ اس کے بعد صرف 3 مرتبہ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ لے، یا تو نماز والا درود ابراہیم 3 مرتبہ پڑھ لے۔ اس کے بعد 1 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھتے ہوئے سورہ یاسین کو پڑھنا شروع کرے۔ اب آپ سب جانتے ہیں کہ سورہ یاسین میں کل ملا کر 7 مرتبہ مبین لفظ آتا ہے، تو آپ جب بھی مبین لفظ آئے تو آپ کو رکنا ہے اور اللہ تبارک و تعالی کے یہ مبارک 3 نام آپ کو ایک ساتھ پڑھنے ہیں، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ اسی طرح 7 مرتبہ پڑھنے ہیں، جیسے کہ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم تو یہ 1 مرتبہ ہوا، پھر یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم یہ 2 مرتبہ ہوا۔ اسی طرح آپ کو 7 مرتبہ یہ تینوں نام ایک ساتھ ملا کر پڑھنے ہیں۔ تو اسی طرح جب بھی مبین لفظ آئے یعنی سورہ یاسین میں 7 مبین لفظ پر آپ کو یہ اللہ تعالی کے 3 ناموں کو 7 مرتبہ پڑھنے ہیں، اور پھر سورہ یاسین کو آگے پڑھتے ہوئے آخر تک مکمل کر لے۔ اسی ترکیب کے ساتھ آپ کو 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنا ہے۔ جی ہاں، آپ کو 3 مرتبہ سورہ یاسین شریف پڑھنا ہے اسی ترکیب کے ساتھ۔ اور پھر جب آپ 3 مرتبہ اسی ترکیب کے ساتھ سورہ یاسین کو پڑھ لیتے ہیں تو پھر سب سے آخر میں آپ کو 3 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لینا ہے، یا نماز والا درود ابراہیمی 3 مرتبہ پڑھ کر اللہ پاک کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہوئے دعا مانگنا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی صرف 3 دنوں میں یا 7 دنوں کے اندر آپ کا جو بھی جائز مقصد ہے، جو بھی جائز حاجت ہوگی وہ انشاءاللہ تبارک و تعالی پوری ہو جائے گی۔ تو یہ ہوا اس عمل کا پہلا طریقہ۔ اب اس عمل کا دوسرا طریقہ آپ سماعت کریں۔ پہلا طریقہ اگر آپ کو سمجھ نہیں آیا ہے یا کوئی بھی آپ کو پریشانی ہو رہی ہے سمجھنے میں تو دوبارہ آپ پیچھے جا کر پورا مکمل طریقہ دوبارہ سماعت کریں۔ اب دوسرا طریقہ اس عمل کا یہ ہے، اب یہ طریقے میں آپ کو صرف ایک ہی مرتبہ سورہ یاسین کو پڑھنا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ پہلے طریقے میں آپ کو 3 مرتبہ سورہ یاسین شریف کو پڑھنا ہے، لیکن اس طریقے میں آپ کو صرف 1 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ تو اس طریقے میں بھی آپ کو کسی بھی نماز کے بعد یا تو فجر کی نماز کے بعد کسی بھی حاجت کے لیے پہلے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو بھی آپ کو یاد ہے، نہیں یاد ہے تو درود ابراہیمی نماز والا درود شریف آپ پڑھ سکتے ہیں، اور پھر سورہ یاسین کے ہر مبین لفظ پر آپ کو یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم ان کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی کہ 7 مبین لفظ پر آپ کو یہ تینوں ناموں کو ایک ساتھ ملا کر 11 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ اور پھر جب آپ آگے بڑھتے ہوئے سورہ یاسین کی اس آیت پر پہنچتے ہیں، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون، یہ آیت پڑھ لے تو آپ کو اللہ کے یہ 4 نام یا اللہ، یا غنی، یا مغنی، یا فتاح، یہ 4 ناموں کو صرف 1 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر آگے کی آیت کو پڑھتے ہوئے سورہ یاسین شریف کو مکمل پڑھ لینا ہے۔ بس آپ کو 1 مرتبہ اسی ترکیب کے ساتھ سورہ یاسین کو پڑھ لینا ہے۔ اب یہ عمل بھی آپ کو کم از کم 3 دن اور زیادہ سے زیادہ 7 دن کرنا ہے۔ اگر کسی کو اس سے زیادہ دن بھی کرنا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے،
ہے۔ اگر کسی نے اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا تو وہ شخص اللہ کی رحمت کے خزانے پالے گا انشاءاللہ تعالی۔ یہ وظیفہ اللہ پاک کے مقبول اولیاء کا کامیاب اور آزمایا ہوا مجرب وظیفہ ہے۔ اگر آپ اپنے تمام مسائل کا حل چاہتے ہیں، دین و دنیا کی ہر حاجت مراد کو پورا کرنا چاہتے ہیں، تو اس پاورفل مقدس وظیفے کو ضرور کر لے۔ بے شک سورہ یاسین اللہ کی رحمت کا سبب بنے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو دونوں جہاں کی کامیابی ایمان و سنت کے ساتھ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ میرے عزیز دوستو، اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے تمام بہنوں بھائیوں تک ضرور پہنچائے، اپنے گھر والوں کو دکھائے اور ان سے بھی یہ وظیفہ کروائے، اور پوری محبت کے ساتھ اس ویڈیو کو لائک کرے۔ علم کاسٹ چینل کو سبسکرائب